कायरा साहब, वेरी क्विकली सर, मैं डॉक्टर साहबा के पास जाने से पहले वही सवाल आपसे पूछूंगी कि सर क्या हुकूमत एक्सटेंशन कंसिडर कर रही है या नहीं? नहीं, मुझे नहीं पता जी। वो तो अप्रोप्रिएट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर मुशावरत से कर लेंगे जब भी वो वक्त आएगा कि एक्सटेंशन होनी है या क्या होना है या नए चीफ का तकर्रर होना है। मैं तो ये कह रहा हूँ कि खान साहब का अपना जो बयानिया है बुनियादी तौर पे वो नए आर्मी चीफ के तकर्रर के लिए जो कंडीशन बयान कर रहे हैं, जो डिस्क्वालिफिकेशन उनके ख्याल के मुताबिक है, वो ये है कि मियाँ साहब और जरदारी साहब जो हैं उनकी मुशावरत से, क्योंकि वो अच्छे लोग नहीं हैं, अच्छा बंदा नहीं आएगा। अच्छा बंदा कौन सा नहीं होगा? इन्हीं 4-5 जो हमारे सीनियर जनरल हैं उनमें से कौन सा अच्छा बंदा नहीं है जिसको वो कर सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि इन्हीं की मुशावरत से अगर मौजूदा चीफ को एक्सटेंशन दे दी जाती है तो फिर खान साहब का जो वो बयानिया है वो दुरुस्त है। वो कहते हैं नहीं ये ठीक है, बिल्कुल ठीक सर। तो ये आर्मी चीफ की तारीफ है या उनके ऊपर तनकीद है या उनकी तहकीर है, पता नहीं क्या कर रहे हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं साहब। ये बात अगर आपकी जो है ये हम डॉक्टर साहबा के पास लेके जाएं। डॉक्टर साहबा, ये बात तो कायरा साहब सही कर रहे हैं, और दूसरा मतलब कि और भी तनकीद लोगों ने की है कि आप बेसिकली जब खान साहब ऐसी बात करते हैं तो वो सवाल तो पार्टली बाकी आर्मी लीडरशिप पे भी उठा रहे हैं ना, कि वो जो 3-4 जनरल शायद रनिंग में है उनमें से किसी पे क्या एतराज़ है खान साहब को? क्या खान साहब को लगता है कि वो सब कॉम्पिटेंट नहीं है, कि जो वो चॉइस होगी जरदारी साहब की या शहबाज शरीफ साहब की, उसमें कोई ऐसा आदमी सामने आ जाएगा जिसके कॉम्पिटेंस पे एतराज़ है खान साहब को? एट द एंड ऑफ द डे द क्रिटिक इज़ नॉट जस्ट ऑफ पीडीएम, वो फौज की लीडरशिप पे भी बात जाती है। जी मेरा ख्याल है आरफा, आपसे कोई ढकी छुपी तारीख तो नहीं है ना। तारीख ने ये बात बताई है कि जब भी इस तरह का काम हुआ है, एक दफ़ा नवाज़ शरीफ साहब ने और एक दफ़ा जरदारी साहब ने आपके सामने जो जर्नल लगाया था, उन्होंने क्या किया था? उन्होंने जो सीनियरिटी थी उसको बाईपास करके और एक कंपैरेटिवली जूनियर जनरल वाज पुट अप। जनरल ज़ियाउल हक जरदारी साहब ने तो कभी किसी को नहीं लगाया। नो, एक सेकंड, जस्ट अ सेकंड, सॉरी। आप देखें, ज़ियाउल हक, मैं माफ़ी चाहती हूँ, नॉट जरदारी साहब, भुट्टो साहब ने, आपको पता है कि ज़ियाउल हक वाज प्लेस्ड देयर और आपके सामने हुआ, इट वाज नॉट अकॉर्डिंग टू द मेरिट, और एक जूनियर जनरल था, वो आया एंड वी वेंट थ्रू अ सफरिंग ऑफ 10 लॉन्ग ईयर्स ऑफ मार्शल लॉ। ये आपके सामने है बात। उसके बाद नवाज शरीफ साहब ने आपके सामने मुशर्रफ साहब को लगाया। इम्पोर्टेंट ये चीज़ है आपके ख्याल में कि इनकी जो चॉइस होगी उसकी वजह से मार्शल लॉ लग जाएगा मुल्क में? नहीं, मेरा ख्याल है आरफा, मैं बताना चाह रही हूँ कि जब तारीख में आप देखते हैं तो आप देखते हैं व्हेन चॉइसेस आर नॉट मेड प्रॉपर्ली, तो मैनी अ टाइम्स इसकी वजह से मुल्क ने बहुत सफ़र किया। आपका ख्याल है, मैं आज से अगर 1970 में चली जाऊँ, 1970 के अंदर, 79 के अंदर, 80 के अंदर, तो उस दिहाई के अंदर, और कायरा साहब इस बात को बिल्कुल सपोर्ट करेंगे, हम बड़े बाइज़्ज़त लोग थे। मुझे अभी तक याद है कि मैं वलैत जो है वो वीज़ा लेके नहीं जाती थी। मैं इंग्लैंड जाती थी, एयरपोर्ट पे उतरती थी, एयरपोर्ट पे वीज़ा लगा दिया करते थे। बल्कि ये एक मुल्क नहीं था, हम यूरोप के मुल्कों में जाया करते थे, हम क्या कहते हैं, इधर जाते थे फारिश में। एक सेकंड, से क्या ताल्लुक है? मैं आप बताने लगी हूँ ना। व्हाट हैपेंड वाज आफ्टर दैट कि एक मार्शल लॉ आया जिसकी वजह से हमारे हालात मजीद ख़राब हुए, फिर एक और मार्शल लॉ आया और उससे मजीद हमारी बेइज्जती हुई। करते करते वी बिकेम अ टेररिस्ट स्टेट। आपके सामने ये सारा काम हुआ ना। हम क्योंकि प्रॉक्सी वॉर्स रन कर रहे थे, ये सारा कुछ कर रहे थे, तो हमारी तारीख जो है वो हमें सिखाती है कि इस वक्त हमें वी शुड बी वेरी केयरफुल अबाउट दीज थिंग्स। मेरे से अगर आप पर्सनली पूछें तो मेरा ख्याल है सीनियरिटी जो है वो सबसे अहम चीज़ है। आप देखें जो आपके जनरल्स हैं, जब वो जनरल बनते हैं तो वो अपनी सीनियरिटी की वजह से दे शुड बी गिवन अ ड्यू रिकग्निशन। उनकी सिलेक्शन उस बेसिस पे ज़रूर होनी चाहिए। आप जब भी कोई इस तरह का जनरल जो आप सोचते हैं कि दिस पर्सन माइट, वो फिर आपके सामने 2 दफ़ा तो काम उल्टाया जा चुका है ना। तो इस वजह से मेरा ख्याल है इमरान खान साहब ने अगर अपनी रिजर्वेशंस शो की हैं,
یہ جو ڈاکٹر صاحب آپ بات میں کر رہی ہیں مکمل سر، کر لوں نا جی، میں صرف مکمل جی کر سر، دوں. ہاں جی، میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر عمران خان صاحب نے اگر اپنی کوئی ریزرویشنز شو کی ہیں تو اس میں کوئی غلطی تو نہیں کی، اور انہوں نے کوئی ایسی بات بھی نہیں کہی. انہوں نے تو یہاں تک کہا کہ بھئی آپ الیکشن کروا لیجئے، حکومت ان کی ہی دوبارہ بنے تو 100 دفعہ یہ اب نیا جو آرمی چیف ہے اس کو ضرور سلیکٹ کرے. اٹ از بیسکلی ہی از جسٹ ٹیلنگ کہ واٹ ہیز ہیپنڈ بفور لیٹس ناٹ ریپیٹ اٹ ایور اگین، یہی بات کر رہے ہیں نا. تو اس لیے میرا خیال ہے قاہرہ صاحب، کیا آپ کو یہ اس بات میں کوئی سر آپ نے سن لیا ڈاکٹر صاحبہ نے کیا کہا؟ بیکاز وقت کم ہے، آئی مین آئی ہیو ٹو برنگ دی آرگیومنٹ ٹو یو، کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی ایسی بات ہے جس کو پی ڈی ایم کو اس کو سوچنا چاہیے اس کے بارے میں؟ عارفہ ڈاکٹر صاحبہ بڑی بہن ہے، بہت احترام ہے ان کا، لیکن بڑی معذرت سے میں ان سے نقطہ نظر بالکل کہ اس سے اختلاف کرتا ہوں، اس لیے کہ اب پاکستان کے اندر ایک سیٹ پیٹرن آ گیا. ہاں، پاکستان کے ماضی میں ایسا ہوا، جنرل ضیاء کی اپوائنٹمنٹ پہ، اس سے پہلے جنرل ضیاء کی اپوائنٹمنٹ پہ، اس سے پہلے باقی لوگوں کی اپوائنٹمنٹ، کئی اپوائنٹمنٹس پہ لائن کراس ہوتی رہی. اگر تو پہلی بات یہ ہے کہ سینئرٹی ہی فٹنس کا رول ہے، جس طرح سپریم کورٹ نے اپنے لیے، لیکن وہ بھی صرف اپنے لیے، باقی کا عدالتوں کے لیے نہیں، اور ایلیویشن کے لیے بھی نہیں، ہائی کورٹوں سے سپریم کورٹ آنے کے لیے بھی نہیں، لیکن اپنے لیے انہوں نے کہہ لیا کہ ہمارے درمیان میں سے جو بندہ چیف جسٹس لگے گا وہ سینئر موسٹ لگے گا. اگر اس سینئرٹی کو رول بنانا تھا تو خان صاحب اس کا قانون بنا دیتے. اچھا، دوسرا یہ ہے کہ ابھی مطالبہ کر لیں کہ جی سینئر موسٹ ہونا چاہیے، وہ بھی نہیں ہے. تو جو ایک پیٹرن ہے وہ یہ ہے کہ آرمی چیف کی طرف سے 3 4 5 ناموں کی ایک لسٹ آتی ہے. وہ اپنی چوائس نہیں ہوتی کہ آپ 10ویں نمبر والے کو اٹھا کے لے آئیں گے، وہاں سے ایک لسٹ آتی ہے، اس لسٹ میں سے اس کے ساتھ ان کے کریڈینشلز ہوتے ہیں، وہ دیکھ کے ان ہز اون ججمنٹ دا پرائم منسٹر اور ود کنسلٹیشن وہ کسی ایک کا فیصلہ کر لیتے ہیں. خان صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کام اس لیے نہیں ہونا چاہیے کہ آصف علی زرداری صاحب اور میاں نواز شریف صاحب اچھے آدمی نہیں ہیں، لہذا وہ جو چوائس کریں گے وہ چوائس ان کے غلط کاموں کو سپورٹ کرے گی اور وہ اچھا آدمی چوائس نہیں کریں گے. وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ جی اس سے سینئرٹی متاثر ہوگی، لہذا یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس حکومت کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے کیونکہ یہ مشاورت سے کریں گے. اور آرمی چیف کی ایکسٹینشن اگر ہونی ہے تو پھر بھی مشاورت سے ہونی ہے. تو وہ کام، اس کا مطلب ہے کہ ان کی مشاورت، لاجیکل بات کیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی مشاورت جو ہے دونوں احباب کی، پرائم منسٹر کے ساتھ آرمی چیف کی تقرری پہ، وہ مناسب نہیں ہے کیونکہ وہ بندے بالکل صحیح. قاہرہ صاحب معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، وقت ختم ہو گیا، 30 سیکنڈز رہ گئے ہیں. وہ اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ درست ہے اور اس کے اوپر ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے. یہ توہین نہیں ہے تو اور کیا ہے، بالکل کنفیوژن نہیں ہے تو اور کیا. جواب دے دوں جی اس کا. ڈاکٹر صاحبہ 30 سیکنڈز، آئی رن آؤٹ آف جی میں ٹائم. جسٹ 30 سیکنڈز میں قاہرہ صاحب سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں، کیا نواز شریف ایبسکانڈر ہے یا نہیں ہے؟ ڈز ہی ایگری ٹو اٹ؟ ہی از این ایبسکانڈر فرام پاکستان، فرام دا کورٹ. ایم آئی رنگ؟ مفرور ہے. آپ ایک مفرور آدمی کو موقع دینے لگے ہیں کہ وہ کل کا آرمی چیف کو ڈیسائیڈ کرے. میں صرف یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں، کیا میں غلط بات کر رہی ہوں؟ لیکن مفرور ہے نا، ڈاکٹر صاحبہ وہ اس یہ آرمی چیف مفرور کی ہے نا. ایکسٹینشن کے تو موقع آپ دے رہے ہیں. نہیں میں اس آپ دیکھیے آرمی نا، چیف میں کی ایکسٹینشن کا موقع تو آپ فراہم دیکھیے کر نا، رہے ہیں انہیں. آپ کس بندے کے ساتھ، قاہرہ صاحب کس بندے کے ساتھ آپ بیٹھنے کو تیار ہیں جو کہ مفرور ہے؟ بڑے ادب سے مفرور ہے ڈاکٹر صاحبہ، جی. آپ میاں نواز شریف کو جس ڈسکوالیفیکیشن پہ الاؤ نہیں کر رہے، اسی جی ڈسکوالیفیکیشن کے ہوتے ہوئے آپ کہہ رہے ہیں کہ موجودہ آرمی چیف کو ایکسٹینشن دے لیں، یہ ٹھیک ہے، اس میں ان کا میرا خیال مشورہ ہے درست ہے. نہیں، یہ یہ بات کیا نہیں ہے. عمران خان صاحب نے ان ریفرنس ٹو کانٹیکس کہا کہ آپ الیکشن جلدی کروائیے اور امیڈیٹلی اس کے بعد ڈاکٹر صاحب ایسا آپ. نہیں کہا، پلیز ایسا نہیں کہا، جی ایسا نہیں کہا. بالکل دیکھیے یہی نا بات، انہوں نے ہی کیا سیڈ کہا، ریلیٹڈ، آرمی ہی چیف کی ریلیٹڈ اٹ ٹو ایکسٹینشن ہونی ہے. الیکشنز. انہوں نے الیکشنز کے میں ساتھ میں میں ریلیٹ عرض کر کر کے دیتا بات ہوں، کی. انہوں نے کہا جی کہ آرمی چیف کو ایکسٹینشن دے لے. ایکسٹینشن ہونی ہے جس دن ان کی مدت ملازمت پوری ہونی ہے، الیکشن اس کے بعد ہوگا نا، اس کا مطلب ہے.